نوجوان ساتھیوں اور ہماری سندھ والی خواتین اسلام پردہ نشین ماں بہنوں، بالخصوص ہمارے روند رشتے علماء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین حضرات، یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج بھائی پروگرام بڑی ہی کامیابی کے ساتھ اور بہت تیزی میں اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے، اور ماشاء اللہ الحمد للہ آج اس پروگرام میں نقیب اہل سنت جناب حافظ وقاری امام الحق صاحب بڑی اچھے انداز میں نظامت کا کام انجام دے رہے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے ہم سب کے آنے کو، بیٹھنے کو، سننے کو قبول فرمائے، اور ذکر شہادت حسین کو ہم سب کے حق میں خیر و برکت کا بہترین ذریعہ بنائے۔ آمین آمین۔ دو چار اشعار پیش کروں اس سے پہلے کہ ہمارا بہتر سمجھتا ہوں کہ محبت سے درود پاک پڑھنے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم، صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ میں اتنا ضرور کہوں گا کہ آپ اچھی نظر سے دیکھیں اور محبت سے سنیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ جو میں پڑھنے جا رہا ہوں ضرور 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 پر مزہ آئے گا۔ یہ مت دیکھیے گا کہ پڑھ کون رہا ہے، بلکہ یہ دیکھیں گے کہ پڑھ کیا رہا ہے۔ ایک مرتبہ سبھی حضرات امام حسین کی محبت میں بول دیا حق بات، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ۔ ایک مرتبہ اور محبت سے اللہم صلی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم، صلو علی صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ۔ نبی کی نعت پڑھوں لکھوں سنوں ہر دم،
حضرت فاطمہ قیام کرتی رکوع کرتی سجدہ کرتی اور جب سجدے میں سر اٹھاتی عرض کرتی ہے باری اللہ اے رب کائنات تو نے کیسی کیسی چھوٹی رات بنا دی ہے تیری بندی فاطمہ کا سجدہ پورا رات پوری ہو جاتی لیکن بندی فاطمہ کا سجدہ پورا نہیں ہوتا شاعر لکھتے ہیں کہ رات چھوٹی پڑ گئی رب کی عبادت کے لیے رات چھوٹی پڑ گئی مصطفیٰ کی پیار بیٹی لاجلی سجدے میں ہے مصطفیٰ کی پیار بیٹی لاجلی سجدے میں ہے اور ناز کرتی ہے زمانہ ناز کرتی ہے یہ فرمائش ہو رہی ہے گھر سے بس دو شعر اور حج کر دیتا ہوں اس کے بعد میں اپنی جگہ لے لیتا ہوں آپ حضرات کی اجازت ہے ایک مرتبہ درود پاک اللہ اللہ صلی علی سلام علی سلام علی کا یا رسول اللہ صلوات و سلام علی کا یا حبیب اللہ اللہ تعالی وسلم کہ رضا کی زندگی میں فرمائش رضا کی زندگی میں اس طرح شامل مدینہ ہے یا رسول اللہ
رضا کی زندگی میں ایک تہہ شامل مدینہ ہے مدینہ